बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट। स्पेस जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, पीपीएससी की अहम तरीन अपडेट, पीपीएससी एफपीएससी तमाम जॉब जितनी भी होती है उसके बारे में हम बात करेंगे। हमारी ये पोस्ट पीएमएस के एग्ज़ाम कब तक होंगे, असिस्टेंट ओल्ड पुलिस का पेपर कब तक हो सकता है, प्लानर कब तक अपडेट होगा, एएसएफ का एग्ज़ाम, एडीएलडीए का रिजल्ट, तहसीलदार का रिजल्ट, ऑडिट इन्फोर्समेंट ऑफिसर और म्यूनसिपल ऑफिसर के बारे में बात करेंगे। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि अगर आपको गवर्नमेंट जॉब के अंदर आप इंटरेस्टेड है ना, तो आप लोगों ने कभी भी अपनी स्टडी को नहीं छोड़ना सबसे पहले। और आपको पीपीएससी के जो मॉडल पेपर हैं, पास पेपर हैं, वो आपको मुकम्मल आने चाहिए, अच्छी तरह से आने चाहिए। और इकरा इम्तियाज वन लाइनर जो 47th एडिशन है वो आपको अच्छी तरह से आना चाहिए। अगर ये दो किताबें आपको आती हैं तो कोई भी आपका टेस्ट फेल नहीं होगा, कोई भी। फॉर एग्जाम्पल, एक तो होता है ना कि ये ना फलां टेस्ट अच्छा नहीं हुआ या फलां ये हुआ, नथिंग, फिर आपका कोई भी टेस्ट फेल नहीं होगा, चाहे इवन आप एक सीट पे ही क्यों नहीं अप्लाई करते। ठीक हो गया। आगे देखिए जी, डिप्टी अकाउंटेंट की जॉब तो बहुत जल्द आने वाली है। एंटी करप्शन वाली जो जॉब की पोस्ट थी वो मैंने कहा था कि अभी ये मुझे अच्छी सही नहीं लग रही, तो वो जनाब अभी तक पीपीएससी को रिसीव नहीं हुई। ठीक हो गया। इसके अलावा एक और पोस्ट सर्कुलेट हो रही थी सीसीटी के बारे में। अक्सर स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर सीसीटी की जो है एज क्या होगी, उसके अंदर मैं अप्लाई करना चाहता हूँ तो उसकी क्या ये होगी। तो मैंने जनाब आप तो सबको बताया था कि सीसीटी की अंदर जो है जितनी भी ये जॉब सर्कुलेट हो रही है, जब तक ऐड नहीं आता ना तब तक कुछ भी कहना काबिल वक्त है। ठीक है। तो लिहाजा जब तक ऐड नहीं आता तब तक जो है आप वेट किया करें। ऐड आता है या कोई ऐसी अथेंटिक खबर हो, ऐसे पोस्ट बना के शेयर कर देना आगे, फॉरवर्ड तो फॉरवर्ड फॉरवर्ड। तो वो जैसे जो है ना, मतलब है हमारा काम है हमारे सोशल मीडिया का कि रिसीव्ड एड फॉरवर्ड। ठीक है, जैसे रिसीव्ड आगे फॉरवर्ड कर दिया बगैर अथेंटिकेट किए। तो लिहाजा ये जो आप बरल नौकरियां आए या ना आए, लेकिन नौकरियां याद रखिएगा, साल में एक दो ऐसी नौकरियां जरूर आती हैं जिसके ऊपर सारे बंदे एलिजिबल होते हैं। ठीक है। इसके अलावा जनाब जो पीएमएस का एग्ज़ाम है, पीएमएस का एग्ज़ाम जो है एक स्टूडेंट है, उन्होंने मुझे शेयर किया हुआ था कि सर ये पोस्ट लगी हुई है कि 25 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। 25 अप्रैल से पहले 18 अप्रैल थी, 18 अप्रैल से पहले जनाब अप्रैल की 4 तारीख थी। तो मैं जनाब आपको ये बता दूं कि पीएमएस का एग्ज़ाम मई के सेकंड वीक में या मई के फर्स्ट वीक में जाकर स्टार्ट होगा, उससे पहले नहीं होगा। ठीक है। क्योंकि अभी जो है आपको पता है कि गवर्नमेंट की जो किफ़ायत शारी का काम चल रहा है। गवर्नमेंट जो है आपको पता है स्कूलों को उन्होंने लॉक किया हुआ है। अब स्कूल ओपन तो हो जाएंगे, लेकिन हो सकता है कि आगे जनाब क्या पता कि आगे जनाब वाला जंग बंदी होती है नहीं होती। अगर जंग बंदी होती है तो ये जो तवानाई का बहरान है ये तो बढ़ जाएगा। तो फिर लिहाजा ये इम्तहानात मजीद जो है डिले होंगे। बहरहाल हमारी दुआ है कि जनाब ये जंग जो है ख़त्म हो जाए और पूरी दुनिया के जो हालात हैं, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान होता है गरीब लोगों का। अच्छा जी, पीएमएस के एग्जाम बरल अप्रैल वाले महीने में होने का कोई इम्कान नहीं है। और इसके अलावा पीपीएससी अप्रैल वाले महीने में 18-19 अप्रैल को पेपर ले सकता है, तो वो असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी का ले सकता है। पीपीएससी की वर्किंग डे कम हो गई है, मतलब मंडे से लेकर थर्सडे तक होती है। तो लिहाजा पेपर को जो वर्क लोड होता है वो भी थोड़ा सा मतलब है समझ लें कि वर्कलोड तो है, वर्कलोड बढ़ गया। तो बहरहाल पेपर कंपाइल करना, इनके रिजल्ट तैयार करना, ये सारी चीज़ें अगर हम देखें तो टाइम लगता है। बहरहाल इस वीक में जो है मेरे ख्याल में जो है एसडीओ का जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। इसी तरह एडीएलडी हो गया, म्यूनसिपल ऑफिसर, तहसीलदार, इन चार में से एक रिजल्ट, एक अच्छा रिजल्ट जरूर रहेगा। इसके अलावा जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस के ऊपर बोर्ड में बात करूंगा कि स्टूडेंट मैसेज कर रहे थे कि सर जी वो कोटे की वजह से फलां बंदे ने रेट ले लिया है, स्टे ऑर्डर ले लिया है, फलां हो गया। तो याद रखिएगा कि ऐसी कोई बात नहीं है। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि जनाब आपको ये पता होना चाहिए कि 58,000 लोगों ने अप्लाई किया था। 58,000 लोगों में से फॉर मैं कहता हूँ जी 8,000 भी एबसेंट हो तो 50,000 का जो है आपने रिजल्ट चेक करना है। तो 50,000 का रिजल्ट जो है चेक होने में, कंपाइल होने में टाइम लगता है, कोई आसान काम है। ठीक है। तो लिहाजा इसलिए उसका रिजल्ट के ऊपर कोई इशू नहीं है। उसका रिजल्ट इंशाल्लाह ताला जैसे वर्किंग डे अब आ रहे हैं, ये देखें 58,000 लोगों ने अप्लाई किया था। अगर 8,000 ये परसेंट हो तो 50,000 लोगों का पेपर होना है। और ये 14-12 ये अब ये देख सकते हैं कि हम जनाब इस महीने की 12 तारीख को 4 महीने हो जाएंगे, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही मतलब है वो हो गया है।
ڈیلے ہو گیا ہے, اب تک آ جانا چاہیے تھا. بہرحال ایسے کوئی مطلب لیٹیگیشن کوئی بھی نہیں ہے, ڈونٹ نیڈ ٹو وری اباؤٹ دس, آپ اپنی ٹائپنگ کے اوپر فوکس کریں. اچھا یہ جناب جو انفورسمنٹ آفیسر کے اوپر 199 پوسٹیں ہیں, 12,971 لوگوں نے اپلائی کیا. آڈٹ آفیسر کی 56 سیٹوں کے اوپر جو ہے 4899 لوگوں نے اپلائی کیا. اسی طرح جناب میونسپل آفیسر فائنانس کی 38 سیٹوں پر 4429 لوگوں نے اپلائی کیا. اور اسی طرح جناب چیف میونسپل آفیسر کے اوپر جو ہے 46 سیٹوں کے اوپر 2601 لوگوں نے اپلائی کیا. ان کا پیپر جو ہے مئی کے سیکنڈ ویک میں جا کے ہونے کا امکان ہے, اگر حالات اچھے ہوتے ہیں تو اپریل میں ہونے کا کوئی چانس نہیں ہے. ٹھیک ہے جناب. ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو ان چاروں پوسٹوں کی تیاری کرنا چاہ رہے ہیں وہ جناب ہماری اکیڈمی کا حصہ بن سکتے ہیں. ہم ڈیلی ٹیسٹ لیتے ہیں اور ڈیلی جناب ان کو رزلٹ بھی دیتے ہیں. جو ٹیسٹ لیتے ہیں پہلے اس کو نوٹ دیتے ہیں, اور ہمارے لیکچر جو ہوتے ہیں وہ ریکارڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو لہٰذا جو لوگ ہمارے ساتھ تیاری کر رہے ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے آپ کو جناب یہ نہیں سمجھے گا کہ جناب ہمارا ٹائم ویسٹ ہوا ہے یا ہماری تیاری اچھی نہیں ہوئی. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی تیاری فل جو ہے فل فلیج اچھی ہوگی, اور آپ کو جو ہے ساتھ ساتھ آپ یہ سمجھیں آپ کی انٹرویو کی تیاری ہو رہی ہے. ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو ہماری اکیڈمی جوائن کرنا چاہتے ہیں, نیچے ڈسکرپشن میں جناب ہماری اکیڈمی کا وہ نمبر ڈیٹیل دی ہوئی ہے, آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں, جس میں ایک لیکچر کی ڈیٹیل بھی ہے. لیکچر کو سنیں, اس کو سمجھیں, اس کے بعد آپ پراپر جوائن کریں. اچھا اس کے بعد جناب جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے امتحانات ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ 25 کو ہونے ہیں. اب انہوں نے جناب جو پیپر تھے ڈیلے کیے تھے, اور ڈیلے ہونے کے بعد جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد ایشو بن گیا تھا, مطلب یہ آپ کو پتہ ہے ایشو بن گیا جناب جنگ والا. تو بہرحال اب تو ایف پی ایس سی نے اپنی ویب سائٹ کا جو سٹرکچر ہے وہ بھی چینج کر دیا. ابھی انہوں نے کہا جی جاب ایڈورٹائزمنٹ سلیبس ایڈمیشن سرٹیفکیٹ, یہ بڑا اچھا کیا انہوں نے. عام آدمی کو پہلے ملتا ہی نہیں تھا کہ جناب میں نے پرنٹ کہاں سے کرنا ہے. ادھر جناب دیکھیں ایڈٹ اپلیکیشن پرنٹ آنا ہے, یہ ایک اچھی مطلب کوشش ہے. اور میں یہ جو میرا مطلب ایکسپیرینس رہا ہے ایف پی ایس سی کے تھرو, ایف پی ایس سی کے تھرو جو ہے ٹائم تھوڑا لگتا ہے, زیادہ لگاتے ہیں, لیکن اب وہ ٹائم بھی نہیں لگائیں گے کیونکہ اس کے اندر بھی اب نیگیٹو مارکنگ آ گئی ہے. ادھر کام بالکل 100% پیور جناب والا میرٹ پہ ہوتا ہے, اگر میں نے جہاں تک لوگوں کو سلیکٹ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی, اب آپ نے کوئی رزلٹ چیک کرنا ہے میرٹ لسٹ پہ جائیں. ٹھیک ہے, اور یہ اچھی بات ہے کہ وہ ڈائریکٹ جاری میرٹ لسٹ کرتے ہیں. اب انہوں نے جی کہا جی 19 کو میرٹ لسٹ جاری کی, کس کس کی جاری کی ہے یہاں پہ آپ دیکھیں یہ چیزیں موجود ہیں. آپ جس کی بھی دیکھنی ہے جناب آپ یہاں پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں, یہ وہ سارے موجود ہیں. آپ کو جو بھی مطلب چاہیے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. لائک جیسے انسپیکٹر کسٹم انٹیلیجنس, آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہ جناب یہ میرٹ لسٹ ہے. وہ کہتا ہے جناب کہ اس نے کہا ہے جی کہ 3 بندے پاس میں باقی سارے فیل ہو گئے ہیں. اب ان کا کرائٹیریا کیا ہوتا ہے پاس کرنے کا, ان کے نمبر ہوتے ہیں 25 والا پاس ہوتا ہے, اس کے بعد میرٹ بنتا ہے. اب مطلب یہ ہے کہ جی نیچے جو لوگ پڑے ہوئے ہیں ان کے جناب والا جو ہے وہ 3 بندے پاس ہوئے ہیں, باقی سارے جناب والا 25 نمبر بھی نہیں لے پائے. ٹھیک ہے, خیر آگے چلتے ہیں جناب. ان کے پیپر 25 اپریل سے سٹارٹ ہو رہے ہیں, جو ایڈورٹائزمنٹ لاسٹ ٹائم آئی تھی 25 سٹارٹ ہو رہے ہیں. ان کی رول نمبر سلپ جو ہے اس ویک میں آنے کا امکانات موجود ہیں. لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اگر یہ جنگ چلتا رہا تو ایف پی ایس سی ایگزام بھی ڈیلے ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بٹ آپ نے ایف پی ایس سی کی ویب سائٹ پہ جا کے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں, یہ ایڈمیشن سرٹیفکیٹ ہے, یہاں پہ جا کے آپ اپنا جو ہے چیک کرتے رہیں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اپڈیٹ ملتی رہے گی. اب دیکھیں جی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جب بھی آپ جو ہے, میں جناب آپ کو یہاں پہ میرٹ لسٹ, اچھا جی پتہ نہیں کیا ایشو ہوا ہے, کلیکٹ کی نہیں ہو رہا. اچھا چلیں جناب, یہ ویب سائٹ جو ہے آپ کام کرنا کبھی کبھی رک جاتی ہے یا برڈن ہوتا ہے تو کوئی مطلب ہو جاتا ہے. بہرحال تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایڈمیشن سرٹیفکیٹ پہ کلک کریں گے. ٹھیک ہے, ایڈمیشن سرٹیفکیٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کو جناب آپ کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ جو آپ مطلب رول نمبر سلپ ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے. یہاں پہ کلک کیا تو وہ کہتے ہیں جی ابھی نو ایڈمیشن, جی یہاں پہ آپ کا آئے گا. ٹھیک ہو گیا. پی پی ایس سی انشاءاللہ تعالیٰ کل ایک اچھا تھا رزلٹ دے گے, مطلب جو ریٹن رزلٹ ہیں ان میں سے وہ بھی رزلٹ آ سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ فائنل رزلٹ بھی آ سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ جا کے جو ہے فائنل میرٹ لسٹ جو ہوتی ہے نا یہ چیک ضرور کیا کریں, کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں میسج آتا ہے پی پی ایس سی کی طرف سے کانگریچولیشن کا, تب انہیں جا کے پتہ چلتا ہے جی میری جاب ہو گئی ہے, ورنہ آپ کو یہاں بھی لسٹ پہ آ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے,
تو یہ جناب ہماری آج کی اپڈیٹ تھی، اور ایسے تمام اسٹوڈنٹ جنہوں نے جناب پنجاب ریونیو اتھارٹی اور اسی طرح جناب یہ ایڈمن آفیسر، انفورسمنٹ آفیسر، آڈٹ آفیسر، اس کی تیاری کرنی ہے، وہ جناب ہماری اکیڈمی کو جوائن کر سکتے ہیں. آج رجسٹریشن کی لاسٹ ڈیٹ ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.